أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. ویلکم ٹو مائی چینل کوشش کراؤڈ زائن. امید ہے آپ سب بخیریت ہوں گے. آج کی ویڈیو لیس کے دیدہ زیب ڈیزائنوں پر مشتمل ہے. دیکھیں کس قدر عمدگی اور نفاست کے ساتھ ان لیسوں کو بنایا گیا ہے. پروجیکٹ کی زیب و آرائش میں اہم کردار ادا کرنے والی یہ لیسیں آپ کی تخیل کی عکاسی کرتی ہیں. کس قدر مہارت اور ہنر مندی ان لیسوں میں آپ کو نظر آئے گی. امید ہے آج کی ویڈیو میں شامل تمام لیسز آپ کو پسند آئیں گی. چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفکیشن ملتے رہیں اور آپ پائیں طرح طرح کے خوبصورت اور دیدہ زیب ڈیزائن. چینل کے ساتھ بنے رہیں اور چینل پر ڈیفرنٹ قسم کی کروشیے سے بنی ہوئی آئٹمس کی ویڈیوز کو لائک کریں. چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں اور ویڈیو کو اپنے ریلیٹیوز اور اپنے فرینڈس اور اپنی فیملی ممبران کے ساتھ شیئر کریں. اپنی کمیونٹی میں ایسے لوگ جو اس قسم کی ویڈیوز کو پسند کرتے ہیں اور نئے نئے آئیڈیاز کے لیے اس قسم کی ویڈیوز کو دیکھتے ہیں ان کے ساتھ یقیناً شیئر کر کے آپ ان کی معلومات میں اضافہ کر سکتی ہیں. اس قسم کی ویڈیو کو بنانے کا مقصد آپ کو نئے آئیڈیاز سے روشناس کرانا ہے, نئے اور خوبصورت آئیڈیاز پر مشتمل ان اشیاء کو آپ اپنے طریقے سے اپنے کلرز میں اپنی کلر سکیمیں سے اپنی پسند کے رنگوں اور ڈیزائنوں میں بنا سکتی ہیں. ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا اور اپنے پازیٹیو کمنٹس ضرور دیجیے گا. شکریہ.